السلام علیکم ناظرین اٹاوہ ٹائم چینل کی محفل میں خوش آمدید فرینڈس آج ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے ہدایت کار خادم محی الدین کی ایک بلیک اینڈ وائٹ اردو فلم مجرم پر ریویو اور اس کے علاوہ اس فلم کی ہیروئن اداکارہ نسرین کے فلمی سفر کے آغاز سے اختتام تک کی مکمل داستان اور پھر ایک معروف فلمی ہیرو سے معاشقے اور شادی تک کی کہانی لیکن فرینڈس ریویو شروع کرنے سے پہلے وہی پرانی درخواست کہ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ بھی کر لیجئے تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو بغیر کسی جستجو اور تلاش کے آپ تک فوری پہنچ جایا کرے تو آئیے اب بات کرتے ہیں فلم ریویو کی ناظرین یہ فلم سال انیس سو چون کی چھٹی اور سب سے آخری ریلیز ہونے والی فلم تھی جسے فیمس پکچرز کے بینر تلے لاہور میں تیار کیا گیا اس کے پروڈیوسر ملک مشتاق احمد جبکہ ہدایت کار کہانی نویس اور مکالمہ نگار خادم مہی الدین تھے گیت احمد راہی نے لکھے موسیقی طفیل فاروقی نے ترتیب دی جبکہ اکاسی کے فرائض ایم عبداللہ نے انجام دیے فلم کی کاسٹ میں نفرین یوسف خان گلشن آرا ایم اسماعیل غلام محمد آشا پوسلے، علاؤ الدین ریکھا آگا پیر جان اور ہمائیوں کے نام شامل تھے ویورز دیگر بہت سی فلموں کی طرح اس فلم کا بھی اب کہیں کوئی وجود نہیں اور نہ اس فلم کی کہانی اور کرداروں سے متعلق کوئی تفصیلات مجسر ہیں تاہم یہ بات کنفرم ہے کہ اس فلم میں مجرم کا مرکزی کردار سینئر اداکار ایم اسماعیل نے ادا کیا تھا اس فلم میں کل سات گیت شامل کیے گئے جن کے بول یہ ہیں نمبر ایک سن لے میری صدا رسوا نہ ہو جہاں میں نمبر دو آج کوئی گھر آئے گا گھر آئے گا گھر آئے گا نمبر تین روئے جوانی روئے جوانی دل سے بھی نمبر چار اے چاند آسماں کے میرے چاند سے کہنا نمبر پانچ اداس راتوں میں تیری یادیں ستارے نمبر چھ یہ دل ہے میرا یہ دل ہے میرا یہ دل والوں کی اور نمبر سات جم جم جھانبو ہلی گانی تاروں کی چھاؤں تلے ان میں سے پہلا دوسرا تیسرا اور ساتواں گیت کوثر پروین نے سولو اور چوتھا فضل حسین کے ساتھ ڈوئٹ گایا پانچواں گیت فضل حسین کا سولو تھا جبکہ چھٹے گیت کے گلوکار کا معلوم نہیں ہو سکا تمام گیتوں میں سے کوئی ایک بھی زبان زد عام نہ ہو سکا تو فیل فاروقی کی موسیقی اچھی تھی لیکن ان کی یہ محنت بھی کسی کام نہ آ سکی یہ فلم یکم اکتوبر انیس سو چون کو لاہور کے نشاد سینما پر ریلیز ہوئی اور یہاں پانچ ہفتے چلی جبکہ کراچی میں اس کی نمائش 29 اکتوبر 1954 کو ریٹر سنما پر کی گئی اور یہاں چار ہفتے تک چل سکی ناظرین یہ تو تھا ہماری آج کی فلم مجرم کا مختصر تعارف اب آئیے آپ کی خدمت میں حسب وعدہ پیش کرتے ہیں اس فلم کی ہیروئن اداکارہ نسرین کے فلمی کیریئر اور نجی زندگی کے سفر کی دلچسپ کہانی اداکارہ نسرین پاکستانی فلمی صنعت کی ان اداکاراؤں میں شامل ہیں جن کا فنی سفر مختصر مگر معنی خیز رہا غیر معمولی حسن معصوم چہرے اور اپنی دلکش سکرین بیوٹی کے باعث وہ اپنے دور میں پری چہرہ کے لقب سے پہچانی جاتی رہیں اگرچہ وہ تعداد کے لحاظ سے بہت کم فلموں میں نظر آئیں تاہم اردو اور پنجابی سینما میں ان کا کام آج بھی بطور حوالہ یاد رکھا جاتا ہے نصرین اگرچہ کبھی صفحے اول کی اداکارہ نہ بن سکیں تاہم ان کے غیر روایتی چہرے نے انہیں کچھ منفرد اور دلچسپ کردار ضرور دلائے نصرین کو فلم ساز و انور کمال پاشا نے اپنی اسی سال یعنی انیس سو چپن میں ریلیز ہونے والی ایک فلم گم نام میں فلم کے ہیرو اداکار سدھیر کی بہن کے کردار میں بطور معاون اداکارہ متعارف کرایا اس کے بعد انیس سو چون ہی میں ریلیز ہونے والی زیر تبصرہ اس فلم مجرم میں وہ پہلی بار ہیروئن آئیں لیکن ان کی یہ فلم کامیاب نہ ہو سکی اگلے سال انیس سو پچپن میں وہ ہدایت کار سید مرتضی جیلانی کی فلم نظرانہ میں ایک ثانوی رول میں پیش ہوئیں لیکن ساتھ ہی انیس سو چھپن میں وہ فلم ساز و ہدایت کار اور مزایہ اداکار شکار شکارپوری کی ذاتی فلم حقیقت میں اداکار مسعود کے مقابل ہیروئن آئیں ان کی یہ فلم بھی اگرچہ کامیاب نہ ہو سکی لیکن ان میں ان کی اداکاری کو خوب سراہا گیا اسی برس نسرین نے فلم لکھتے جگر اور پنجابی فلم گڈی گڈا میں بھی کام کیا گڈی گڈا ان کی پہلی پنجابی فلم تھی جو خاصی مقبول ہوئی اور یوں نصرین نے پنجابی سینما میں بھی اپنی جگہ بنا لی انیس سو ستاون میں نصرین نے ہدایتکار نظیر اجمیری کی فلم شہرت میں اداکار حبیب کے مقابل ہیروین کا کردار کیا یہ فلم ان کے کیریئر کی نمایاں فلموں میں شمار ہوتی ہے انیس سو اٹھاون اور انسٹھ کے دوران نصرین نے لکھ لکھپتی جانے بہار اور گلشن جیسی فلموں میں کام کیا گلشن نسرین کی ذاتی زندگی کے حوالے سے خاصی اہمیت رکھتی ہے کیونکہ اسی فلم کی تیاری کے دوران ان کی قربت معروف فلمی ہیرو اداکار سلطان سے بڑی سلطان ماضی کے نامور فلم اور ٹی وی اداکار اورنگزیب کے بڑے بھائی تھے نسرین کی سلطان سے یہ قربت آہستہ آہستہ ان کے معاشقے کی شکل اختیار کر گئی اور پھر بلاخر ازدباجی رشتے میں بدل گئی اداکار سلطان سے شادی نسرین کے فلمی کیریئر کا ایک فیصلہ کن موڑ ثابت ہوئی اگرچہ شادی کے بعد بھی نسرین نے چند فلموں میں کام جاری رکھا مگر انیس سو چونسٹھ کے بعد انہوں نے بتدریج فلمی دنیا سے کنارہ کشی اختیار کر لی انیس سو ساٹھ میں ریلیز ہونے والی کاسٹیوم فلم ایاز میں نسرین نے سلطان محمود غزنوی کی اہلیہ کا کردار ادا کیا جس سے ان کی اداکاری کا سنجیدہ اور تاریخی پہلو سامنے آیا انیس سو اکسٹھ میں ان کی تین فلمیں چھوٹے سرکار زمین کا چاند اور گلفام ریلیز ہوئیں خصوصاً گلفام میں ایک رومن شہزادی کا رول ان کے یادگار کرداروں میں شمار ہوتا ہے اس کے بعد پنجابی کامیڈی میوزیکل فلم تیس مارخان میں انہوں نے مزاحیہ اداکار آصف جا کی خود سر بیوی بی کا کردار ادا کر کے اپنی اداکاری کی نئی جہت متعارف کرائی ان کی یہ فلم انیس سو میں ریلیز ہو کر سپر ہٹ ثابت ہوئی انیس سو میں انیس سو نسرین کے فلمی کیریئر کا آخری سال ثابت ہوا اس سال انہوں نے شکریہ جمیلہ پانی دیوانہ اور زندہ لاش جیسی فلموں میں اہم کردار ادا کیے دیوانہ ایک نادیدہ انسان پر بنائی جانے والی انوکھی فلم تھی جس میں نسرین نے ایک قتل ہونے والی خاتون کا کردار ادا کیا جبکہ زندہ لاش میں انہوں نے ڈریکولا یعنی اداکار ریحان کے ساتھ ایک ویمپائر خاتون کا یادگار رول کیا انیس سو چونسٹھ ان کے فلمی کیریئر کا آخری سال ثابت ہوا پھر وہ فلمی دنیا کے افق سے ہمیشہ کے لیے غائب ہو گئیں انہوں نے اداکار سلطان کے ساتھ مکمل طور پر اپنی نجی زندگی کو ترجیح دی اور کبھی کسی فلمی یا عوامی تقریب میں بھی نظر نہیں آئیں یوں پاکستانی سینما کی ایک خوبصورت باوقار اور باطلاحیت اداکارہ خاموشی سے فلمی منظرنامے سے رخصت ہو گئیں مگر ان کا مختصر فلمی سفر آج بھی یاد رکھا جاتا ہے نصرین نے اپنے فلمی عروج کے دور میں کچھ کمرشلز میں بھی کام کیا جن میں سے انیس سو ستاون میں ان کی لکس ٹوائلٹ سوپ کی ماڈلنگ خاص طور پر قابل ذکر ہے تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا فلم مجرم پر ریویو اور اس کی ہیروئن اداکارہ نسرین کے فلمی کیریئر کی مختصر بائیوگرافی اسی کے ساتھ انیس سو چون کی فلموں کا اختتام ہوتا ہے ہمارے اس ویڈیو پر اپنے کمنٹس اور آراء سے ہمیں ضرور نوازیے گا اب ہم آپ کے لیے اپنے آئندہ ویلاگ میں لے کر حاضر ہوں گے سال انیس سو پچپن میں ریلیز ہونے والی سب سے پہلی فلم نویلی پر اپنا ریویو جس کے ہیرو تھے ہمارے ماضی کے نامور کریکٹر ایکٹر ولن اور مایا ناز اداکار ریحان جبکہ ہیروئن کا کردار اداکارہ گلشن آرہ نے کیا اسی کے ساتھ اب اجازت دیجیے اپنا خیال اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ